یہاں پر آنا قبول فرمائے. ماشاء اللہ جی بھائی سلاب زدگان کی خدمت کے لیے یہ سامنے ایک چھوٹی سی بستی ادھر سروے کرنے جا رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ ان کا جزائے خیر عطا فرمائے. یہ بڑی دور سے چل کے آئے ہیں. آ جاؤ واپس. ٹائر میں فوز رکھے تھے. پانی اتر گیا ہے بہت زیادہ, کم از کم چار چار فٹ پانی اتر ہے. اللہ اکبر. سجانو بھاو من یا من.